سر دی حضرت محمد رسول اللہ کو جائی جا رسول اللہ کو جائی کے مردم میں درد جدائی جو معجوریا اپنی مانیاں دی عشقاشکاں دی یا بابا جی فریادہ سنیں کرم کر لینا تے یا سرکار کرم کرنا اول کرم آخر کرم ساغر کرم باطل کرم یا سرکار کرم رکھے اس بعد اسی اس گھر کے کوال تو نہیں بن کے آتے تھے پتر بن کے آتے جیسے بھی اپنی خدمت بڑے قدم چ میں قبول کرنا سرکار ولی محمد سرکار کا صدقہ مہربانی ہاں جی ہاں Thank you.
Hey!
Come on.
ਕੰਬਲੀ ਵਾਲੇ।